بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله پاک میرا وقت بہت ضائع ہو چکا ہے، میں دنیا میں کامیاب لوگوں کی طرح زندگی نہیں گزار سکتا ہوں، میں ہر معاملے میں پیچھے رہ گیا ہوں. اے میرے اللہ پاک میری زندگی کو آسان فرمائیں، عزت والی بنا دیں، میری زندگی کو خوشی والی بنا دیں، میری زندگی کی مایوسی اور برے وقت آزمائش کو ختم فرما دیں، پریشانیوں دکھوں درد غم کو ختم فرما دیں، دل کا سکون عطا فرما دیں. میرے ہر معاملے میں اللہ پاک آپ کا ساتھ ہو جائے، آمین. اے اللہ وہ تمام لوگ جو اپنے نصیب کے کھلنے کے لیے صرف تیری ایک ان کے منتظر ہیں، ان کے لیے وہ کن فرما دے، آمین. یا اللہ مجھے بچا ایسی نیند سے جس سے فجر کی نماز قضا ہو، ایسی مصروفیت سے جس سے ظہر کی نماز قضا ہو، ایسی سستی سے جس سے عصر کی نماز قضا ہو، ایسی محفل سے جس سے مغرب کی نماز قضا ہو، ایسی تھکاوٹ سے جس سے عشاء کی نماز قضا ہو، آمین. شیئر پر کلک کریں اور نیکیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کریں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. اے پروردگار ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما لے جنہیں تو ہدایت فرماتا ہے اور وہ صراط مستقیم پر چلتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں اور جن کی توبہ کو تو قبول کرتا ہے، جو تیرا خوب شکر ادا کرتے ہیں اور ان پر تو اپنا خاص کرم فرماتا ہے، آمین. یا اللہ پاک مجھے پاک کر دے، میرے دل جسم اور ذہن کو ہر طرح کی برائیوں اور بیماریوں سے پاک کر دے، آمین یا اللہ، آمین. آج کی بہترین دعا، یا اللہ پاک جس نے بھی میرے ساتھ برا کیا، جس نے بھی مجھے برا کہا، جس نے بھی میری چغلی کی، کسی نے بھی میرا دل دکھایا، آج میں نے سب کو تیری رضا کے لیے معاف کیا، تو بھی سب کو معاف فرما دے، آمین. بے شک تو معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. یا اللہ پاک ہم پناہ مانگتے ہیں زمین و آسمانی آفتوں سے، پریشانیوں اور بیماریوں سے، ناگہانی موت سے، اور ہم سوال کرتے ہیں خوشگوار زندگی کا، اچھی موت کا، اور ایسی واپسی کا جو ذلت و رسوائی سے خالی ہو، آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ آپ پر رحمت کرے، اللہ آپ کی حفاظت کرے، اللہ ہمیشہ آپ کو خوش و آباد رکھے، اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے، اللہ آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے، آمین. اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے، آمین. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، تو اپنے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے آج کے دن ہماری بے حساب مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما، ہم کو بیماری سے نکال کر شفا میں داخل کر دے، ہم سے ہر برائی ہر بیماری کو دور فرما، ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹانا،
سب کی آمین کے صدقے اس دعا کو قبول فرما لے، ہم پر رحم کر دے، ہمارے گناہ بخش دے، ہم پر ہمارے ماں باپ، ہمارے بہن بھائی، ہماری اولاد پر رحم کر، تو اپنے اور اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کے سائے میں رکھ، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ، مجھے نہیں معلوم کہ مجھ سے وابستہ رشتوں اور دوستوں کو کیا کیا مشکلات ہیں، پر تو سب جانتا ہے۔ یا اللہ، ان کی مشکلوں کو آسان فرما، انہیں وہ سب کچھ عطا کر جس کی انہیں ضرورت ہے، اور ان کی زندگی بھر خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما، آمین۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اے اللہ، اے میرے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس عمل کوئی نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ یا اللہ، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، آمین یا اللہ پاک، آمین۔ یا اللہ، میرے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا و آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ پاک، مجھے ہر وہ چیز عطا فرما جس کی مجھے ضرورت ہے۔ اے اللہ، مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما، آمین۔ یا اللہ، جس دن میں تیرے پاس آؤں، اس حالت میں آؤں کہ میری روح بالکل شفاف اور گناہوں سے پاک ہو، میری توبہ قبول ہو چکی ہو اور تو مجھے معاف کر چکا ہو، آمین۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد،